السلام علیکم ایوری ون، کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ آئی ہوپ آپ لوگ بالکل ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور بچوں کے ساتھ اپنی گرمیوں کی چھٹیاں کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ تو جی، میرے بیٹے کو بہت دن سے لگی ہوئی تھی ان کو ویس کو کہ بابا واٹر پارک جانا ہے، واٹر پارک جانا ہے۔ تو فائنلی ان لوگوں کا جینٹس پارٹی تھی یہ، اور جو ہے آپس میں ان لوگوں کی بچوں کے ساتھ ان لوگوں نے پلان بنایا کہ چلو بھائی واٹر پارک چلتے ہیں۔ تو بچوں کو لے کے جو ہیں سارے مرد حضرات گئے تھے واٹر پارک، اور بس لیڈیز ساری گھر پہ تھیں اور جو ہے جینٹس گئے تھے اپنے اپنے بچوں کو لے کے پارک۔ تو بھائی بچوں نے تو بہت زیادہ انجوائے کیا، بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے۔ ایک دن پہلے تو رات میں اویس کو نیند ہی نہیں آ رہی تھی، میں نے ان سے کہا اپنی پیکنگ شیکنگ کر لیں، آپ تو کہنے لگے مما میں اتنا ایکسائٹیڈ ہوں، مجھے آپ کو پتہ بہت ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے، مجھے تو نیند ہی نہیں آ رہی۔ خیر جی، بچے ہیں اور یہی لائف بس چلتی رہتی ہے۔ تو خیر بچے جو ہے بہت خوش تھے، بہت انجوائے کیا انہوں نے۔